अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड। आज 3 जून बरोज बुध। एक तरफ तो जी ईरान अमेरिका जंग पूरी ताकत के साथ, पूरे जोरों शोर के साथ दोबारा से शुरू हो चुकी है। इस वक्त यूएई, कवैत और बहरीन पर बमबारी जारी है। बड़े पैमाने पर तबाही हो रही है और जाहिर है इस जंग का दोबारा मुड़ के आना, दोबारा से शुरू हो जाना, ये इस पूरे खित्ते के लिए खतरे से कम नहीं है। और नेतन्याहू की जो ख्वाहिश थी कि जंग ना रुके, क्योंकि जंग जब तक जारी रहेगी तब तक नेतन्याहू का इक्तदार चलता रहेगा। और कुछ अरब ममालिक की भी ये ख्वाहिश थी कि ईरान का कचूमर निकले और उनकी खित्ते के अंदर अजारादारी कायम हो, और पाकिस्तान जैसे मुल्क, बांग्लादेश, इंडिया जैसे मुल्क, अफगानिस्तान जैसे मुल्क जो गरीब है, जाहिर है अब उनका इनडायरेक्ट इस जंग से कचूमर निकलेगा जब पेट्रोलियम मसनूआत और दीगर चीजें महंगी हो जाएंगी। बहरहाल इस जंग के अंदर इस वक्त मौजूदा सूरत हाल क्या है, एक तो इस वीलॉग के अंदर हमने इस हवाले से बात करनी है। सुहेल अफरीदी बगावतों का सामना कर रहे हैं, मुश्किलात का सामना कर रहे हैं, और इन मुश्किलात के आने में उनका अपना भी किरदार है, जाहिर है। और कुछ दीगर जो उनके हासदीन है वो भी एक फैक्टर है। तो अब उनके खिलाफ क्या बगावत हो रही है, क्या मामला है, उस पर बात करनी है। इमरान खान साहब को डील्स तो ऑफर हो रही हैं और मुसलसल हो रही हैं। ऐसा कोई हफ्ता या महीना नहीं गुजरा होता जब कोई ना कोई उन्हें डील ऑफर ना हो। अब क्या मामलात हैं, कहां तक मामलात पहुंचे। अगरचे कल अलीमा खान से हमारी बात हुई अडियाला जेल के बाहर, तो उन्होंने तरदीद की, उन्होंने कहा कोई डील नहीं है, कोई मुलाकातें नहीं है, सब कहानियां हैं। लेकिन खबर है, चीजें चल रही हैं, चीजें चलती रहती हैं। और ज़ाहिर 2-3 खबरें कल अलीमा खान ने बड़ी झाड़ भी पिलाई। सुहेल अफरीदी को, तुम कर क्या रहे हो, ये 300 बंदे, तुम 200 बंदे, तुम आ गए हो। यानी किसी गांव में बारात आ जाए ना, उस बारात के ऊपर वो जो पैसे लूटने के लिए लोग आते हैं, वो मुख्तलिफ खाना बदोश टाइप, इतने तो वो भी होते हैं। तो तुम क्या कर रहे हो, तुम कोई एफर्ट नहीं कर रहे। ये बजट वाला मामला और दीगर चीजें और मुलाकातें। अच्छा, एक और भी खबर कल रिपोर्ट हुई, किसी जराए ने दी खबर, एक दोस्त ने खबर निकाली कि मोहसिन नकवी के साथ अफरीदी साहब की एक और भी मुलाकात हुई है। एक तो हुई ना पहले जो रिपोर्ट हुई, एक और भी हुई है। तो ऐसे चीजें तो चल रही हैं। ऐसे नहीं कह सकते कि अलीमा खान कह रही है कोई डील नहीं है। हाँ, डील हो सकता है, ना हो रही हो। ये डील से मुराद कोई बातचीत हो रही है, इसको डिनाई नहीं किया जा सकता। लिहाजा ये चीजें भी मुख्तसर आपके सामने रख देता हूं। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। जरा मुख्तसर पहले ईरान वाली सूरत हाल, आलमी मीडिया क्या रिपोर्ट कर रहा है। अल जजीरा ये रिपोर्ट कर रहा है, जनाब, ईरान वार स्ट्राइक्स शट डाउन कुवैत एयरपोर्ट विद सेवरल वाउंडेड। तो कई जख्मी हो गए हैं। कुवैत का एयरपोर्ट जो है वो बंद कर दिया गया है। और इस तरह बाकी तकरीबन यानी पूरी दुनिया का मीडिया इस वक्त जो खबरें भरी पड़ी हैं वो ईरान के हवाले से है कि ईरान ने हमले जो है वो कर दिए। इससे पहले देखिए, ईरान ने हमला नहीं किया, ईरान पर पहले हमला किया गया था। ईरान जो है उसके जवाब में अमेरिका के जिन जिन मुल्कों में अड्डे हैं उन पर हमला कर रहा है। यानी अभी खबर आगे, मशरिक़ वस्ता में दोबारा कशीदगी शुरू। यूएई के अंदर ईरान ने दुबई पर भी मिसाइल और ड्रोन दाग दिए हैं। ईरानी हमले के बाद बहरीन ने अपनी फजाई हदूद भी बंद कर दी है। ईरान ने बहरीन, कुवैत और इराक में अमरीकी अड्डों पर मिसाइल हमले किए हैं। तो लिहाजा वही ईरान ने वही पैटर्न अपनाया है कि अगर अमेरिका हमला कर रहा है तो जिन जिन मुल्कों के अंदर अमेरिका के अड्डे हैं। अच्छा, ईरान को तौर पे अभी तक ईरान का जो रिपोर्ट हो रहा है, अभी तक सऊदी अरब पर हमला नहीं किया। अब सऊदी अरब पर हमला करने का पता है मतलब ये है कि पाकिस्तान, फिर ईरान के पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात खराब हो सकते हैं, तो इसलिए उन्होंने नहीं किया। लेकिन यूएई तो मुकम्मल तौर पे गोद में बैठा हुआ है ना इसराइल की। जब जंग लगी हुई थी तो नेतन्याहू, तो वो जो खबर आई थी एक कि वो तो यूएई के अंदर था, और यूएई तो नफरत से भरा हुआ है ना ईरान की। उन्होंने वहां पे मसाजिद बंद कर दी, अदारे बंद कर दिए, अकाउंट्स फ्रीज कर लिए। इवन
اگرچہ اداروں نے اس کی تردید کی لیکن کچھ خبریں تھی کہ ڈھونڈ ڈھونڈ کے ایون جن کا تعلق پاکستان سے بھی تھا اور وہ اہل تشیع تھے ان کو ڈیپورٹ کیا انہوں نے. تو بہرحال اب یہ جو جنگ شروع ہوئی ہے اب یہ کیا موڑ لے گی؟ دیکھیں جنگ ختم ہو گئی تھی, سیز فائر ہو گیا تھا, ایران تمام شرائط مان گیا تھا. اب امریکہ یہ چاہ رہا تھا کہ ایران کو نتھ ڈالی جائے, یہ بھی ہمیں دے دو, یہ بھی دے دو, یہ بھی دے دو. انہوں نے کہا بھائی نہیں, اگر لڑ کر یہ چیزیں تم حاصل کر لیتے ٹھیک تھا, جو تم لڑ کر نہیں اچیو کر سکے ہم تمہیں وہ کیوں دیں. اب فضول کی ضد ایران یہاں تک مان گیا تھا کہ ہم یورینیم روس یا پھر کہہ لیں چائنا ان کے حوالے کرنے کے لیے تیار ہے, لیکن نہیں جی ہمیں دے, ایسے کون دیتا ہے جی. تو بہرحال معاملات, اور ایران کہہ رہا تھا کہ اگر آپ مطلب یہ نہیں کہ آپ ہمیں دبا کے رکھیں, پابندیاں ہٹائیں, عالمی مارکیٹ کے اندر ہمارے لیے راستے کھولیں, ہمارے جو بلکہ وہ بھی نہیں, ہمارے جو پیسے آپ نے لوٹے ہوئے ہیں, فریز کیے ہوئے ہیں, وہ پیسے ہمارے, ہم تم سے بھیک نہیں مانگ رہے, ہمارے پیسے ہمیں جاری کر دو. نہیں مانے, اب دوبارہ جنگ لگ گئی ہے. اب اس کے کیا صورتحال ہوگی ظاہر ہے بہت بڑی خطرناک ہوگی. اچھا جی, ایک تو فواد چودھری صاحب نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ عمران خان نے حالیہ دنوں میں ہونے والی ملاقاتوں میں قومی حکومت کی حامی بھر لی ہے. یعنی یہ اگر ملاقاتیں ہو رہی ہیں تو آف دا ریکارڈ ہی ہو رہی ہیں, کہ پردے کے پیچھے ہو رہی ہیں, پردے کے سامنے رپورٹ نہیں ہوئی. حالانکہ مجھے کل ایک دوست نے اڈیالہ میں بتایا کہ شاید لاسٹ جمعرات کو بھی کوئی ملاقات ہوئی ہے, یعنی یہ جو ایک تو عید والا جمعرات تھا اس سے پہلے بھی اڈیالہ کے اندر ملاقات ہوئی اور رپورٹ نہیں ہوئی. یعنی اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں. تو اب فواد چودھری بھی کہہ رہے ہیں کہ حالیہ ملاقاتیں جو ہوئی ہیں, بظاہر تو کوئی بھی ملاقات نہیں ہوئی اڈیالہ کے اندر جو رپورٹ ہوئی ہو. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ ملاقاتیں خفیہ ہو رہی ہیں. تو ہاں نے وہ کہتے ہیں یہ قومی حکومت والا آئیڈیا ہے نا کہ سب کو گھر بھیجو اور ایک مختصر ٹائم کے لیے ایک قومی حکومت بن جائے, اس کو تسلیم جو ہے وہ کر لیا. فواد چودھری کا یہ دعویٰ ہے. اچھا, رات کو سہیل افریدی صاحب کو فیس سیونگ چاہیے تھی. میں نے تو دیکھے, میں نے ٹویٹر پر لکھا نا کہ اتنے لوگ تھے, 300 لوگ تھے, 250 لوگ تھے, یا پھر رات کو ایک آندھی چلی مغرب کے ٹائم, تو میں نے لکھا کہ یہ سہیل افریدی صاحب کے لیے فیس سیونگ ہے. ظاہر اتنے لوگوں کے ساتھ تو بے وقوفی ہے نا دھرنا جاری رکھنا. 200 لوگوں کے ساتھ کون سا دھرنا ہوتا ہے, 200 سے بھی کم. تو کچھ لوگوں نے کہا نہیں بھائی سہیل افریدی سے نفرت یا فلانے کے خلاف یہ پراپیگنڈا ہو رہا ہے. اچھا کل میں بہت ساری چیزیں رپورٹ بعض اوقات نہیں کرتا. اچھا کل یہ بھی منظر ہم نے دیکھا, سہیل افریدی صاحب 4 گھنٹوں سے اے سی والے کمرے میں بیٹھے ہوئے تھے, اور ان کے جو وزراء ہیں نا, سارے وزراء نہیں, کچھ وزراء, وہ اپنی اپنی گاڑیاں, سرکاری گاڑیوں میں, بعض سرکاری گاڑیاں, اس کے اندر اے سی لگا کے کھڑی گاڑیوں پر سٹارٹ کر کے, بڑی ظاہر ان کا انجن ہوتا ہے, تو وہ اے سی لگا کے اندر بیٹھے ہوئے تھے. عام ورکر زمین پر, گرم زمین, گرم تپی ہوئی پورے دن کے 40 کے ٹمپریچر کی وہ کنکریٹ والی, اس پر بیٹھے ہوئے تھے. کچھ کوئی نیچے لیٹا ہوا ہے, گھاس تو آئی نہیں نا, درخت نام کی کوئی اڈیالہ کے اندر چیز ہی نہیں نا. میں خود جا کے جاتا ہوں, وی لوگ وغیرہ ریکارڈنگ کرنی ہوتی ہے تو جگہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ کوئی چھاؤں والی جگہ مل جائے, تو وہ گاڑیوں میں تھے. تو یہ تو صورت ہے. اب سہیل افریدی نے فیس سیونگ کے لیے اعلان کر دیا. پچھلی بات انہوں نے کہا تھا میں بڑا خطرناک ہو جاؤں گا, یعنی رویہ سخت کر کے آؤں گا. انہوں نے کہہ دیا کہ 10 جون کو ہم جو ہے وہ احتجاج کریں گے پارلیمنٹ کے باہر, اور بجٹ, وفاقی بجٹ ہم پاس نہیں ہونے دیں گے. اب اس پہ شیخ وقاص اکرم, پہلے ہی سہیل افریدی صاحب کے خلاف علی امین گنڈا پور کمپنی اور دیگر جو ہے وہ ظاہر ایک فارورڈ بلاک بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں. کامیاب تو وہ ہوگا نہیں ہوگا ایک الگ بحث ہے, لیکن شیخ وقاص اکرم کا جو بیان ہے وہ سہیل افریدی کو ڈسکریڈٹ کرنے کے لیے ہے. یعنی سہیل افریدی جو وہاں پہ دعویٰ کر کے آئے کہ ہم دھرنا دیں گے پارلیمنٹ کے باہر, جب آپ اڈیالہ کے باہر نہیں دھرنا دے سکتے تو پھر پارلیمنٹ تو وہاں تو اور سینسٹیو معاملہ ہے, وہاں پہ آپ کتنے بندے لے جائیں گے. تو اس پہ انہوں نے کہا کہ پارٹی کی سطح پر ابھی کسی دھرنے کا ڈیسائیڈ نہیں ہوا, پہلے بھی ہمارے دوست کچھ ایسے اعلانات کر دیتی ہیں پھر پارٹی ان کا بھرم رکھتی ہے. تو شیخ وقاص اکرم نے کہا بھائی ہم اس سے, یعنی ان کا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ سہیل افریدی جو بڑک مار آئے ہیں, جو اپنی فیس سیونگ کے لیے اڈیالہ سے نکلنے کے لیے وہ کہہ گئے ہیں, اس پر جو ہے وہ پارٹی ان کے ساتھ نہیں ہے, یہ ان کا اپنا ذاتی جو ہے وہ اکیلے کا فیصلہ ہے. بہرحال اور بھی خبریں ہیں, وی لوگ اب لمبا ہو رہا ہے, اگلے وی لوگ میں آپ کے سامنے رکھ دیں گے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.